حضرت داؤد نے فرمایا، میں اپنے پورے دل سے خداوند کی شکر گزاری کروں گا، میں تیرے سب عجیب کاموں کا بیان کروں گا، میں تجھ میں خوشی مناؤں گا اور مسرور ہوں گا، اے حق تعالی میں تیری ستائش کروں گا۔ عزیز ساتھیو، آواز کے بلند آسمانوں کی درخشندہ ستارہ طاہرہ حیدر علی بارگاہ الہی میں نذرانہ عقیدت پیش کرتی ہیں۔